सुबह मुझे मैसेज आया था आपकी भाभी का। ये इन पहाड़ियों के ज़रिए हम जा रहे हैं जबल रहमत की जानब। ये आप देख रहे हैं जैसे सारे लोग जा रहे हैं ऊपर। हम जबल रहमत पर पहुंच चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत तेज़ हवा चल रही है, मेरी आवाज़ शायद आपको आए या ना आए। मेरे पीछे आप जो जगह देख रहे हैं या बुरुज सा देख रहे हैं, यहाँ पर इस जगह पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी। कैसे आप सब लोग, उम्मीद करता हूँ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। ये एक पार्क सा बना हुआ है हमारे घर से तकरीबन 3-4 मिनट के फासले पर है, और यहाँ पर मैं अक्सर आ जाता हूँ, बैठ जाता हूँ, टाइम स्पेंड करता हूँ जब कभी फारग होता हूँ। ये साथ में नीम का दरख्त है, और यहाँ पर मक्का शरीफ में, या मैंने तो कम अज़ कम मक्का शरीफ में ज़्यादातर जो है दरख्त दिखे हैं नीम के। ये शायद कम पानी में भी ज़िंदा रह सकते होंगे, इसलिए ज़्यादा यही उगाया गया। लेकिन यहाँ पर जो ज़मीन है ना, वो वहाँ पर मिट्टी जो डाली गई है वो कहीं बाहर से लाई गई है, क्योंकि ये पूरा जो पहाड़ी इलाका है यहाँ पर मिट्टी कोयली है, तो यहाँ पर घास उगाया गया है, और ये इस तरह के दरख्त भी हैं, और छोटा सा पार्क अक्सर जगहों पर बने हुए हैं यहाँ पर। तो काफ़ी जो है ना वो इसकी वजह से अब मक्का शरीफ में भी या सऊदी अरेबिया में काफ़ी हरियाली दिखाई देगी आपको। आज जी हमारे घर में आलू वाले चावल बन रहे हैं, और ये हमारे रूममेट हैं शाह साहब। ये बड़े मज़े के आलू वाले चावल बनाते हैं, और ये मोटे मोटे आलू अभी काट रहे हैं। सब रूममेट्स ने इनका मिन्नत की कि आज चावल खिला दें, तो इन्होंने मान ली बात। चंद दिन से हमारे पास इधर रूम में एक मेहमान आए हुए हैं, जिनके बारे में मैंने बताया था कि वो इटली से यहाँ पर उम्रा करने के लिए आए थे। तो मस्जिद अल हराम में उनके जेब से किसी ने उनका पर्स निकाल लिया, जिसमें उनके डॉक्यूमेंट्स भी थे और पैसे भी थे, वो चोरी हो गए। अब वो उस दिन के ना हमारे पास ही हैं। एक दोस्त जो हमारे साथ हमारे रूममेट हैं, उनकी जान कदरी है इनके साथ, तो उनको लेकर गए थे वो जद्दा एम्बेसी में, इटली की जो जद्दा में कौंसल खाना है या एम्बेसी है, वाट एवर कोई कुछ भी है, वहाँ पर लेकर गए थे। और उन्होंने 20 दिन का टाइम उनको दे दिया है कि 20 दिन में के अंदर अंदर आपके ना जो डॉक्यूमेंट्स हैं या आरसी कोई ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स जो होता है टेम्परेरी सा, वो बना कर दे दिया जाएगा। तो अब भी उनकी तबीयत जो है काफ़ी ख़राब हो गई है, वो लेटे हुए थे, और मैंने कहा कि उनके लिए कुछ कहवा वगैरह या इसमें चाय बनाई है, हर्बल टी, अदरक डाली है, इसमें सौंफ डाली है, दाल चीनी, लौंग और यही चीज़ें डालकर मैंने कहा है कि उन्हें ये चाय देते हैं, अल्लाह करे उनकी तबीयत बेहतर हो जाए। ये एक छोटा सा पार्क हमारे घर के सामने बना हुआ है। मैं जब भी उदास होता हूँ तो मैं इस जगह पर आकर बैठ जाता हूँ, और मुझे ये जगह ना गांव के जैसे लगती है, मेरा गांव। ये दरख्त, चिड़ियों की आवाज़ें आपको आ रही होंगी, घास है जिसके ऊपर मैं बैठा हुआ हूँ। अदरवाइज़ तो इस शहर में, मक्का में, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, बहुत बड़े बड़े होटल्स हैं। अल्लाह ताला की बड़ी करम नवाजी है इस शहर पर। मुझे कमेंट करके कहा जाता है कि आप जाया करें हरम शरीफ, वहाँ जाकर दुआ किया करें। मैं जाता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं जाता हूँ, जब भी मुझे मौका मिलता है मैं ज़रूर जाता हूँ। लेकिन यहाँ से तकरीबन 10-15 किलोमीटर दूर है, और हर वक्त तो जाया भी नहीं ना जा सकता वहाँ पर। तो यहाँ पर आ जाता हूँ, बैठ जाता हूँ, थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर लेता हूँ। सुबह मुझे मैसेज आया था आपकी भाभी का, तो सुबह सुबह हम एक दूसरे को ना हाल अहवाल पूछते हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज करते हैं, क्योंकि यहाँ पर ना कॉल करना जो है वो व्हाट्सएप पर कॉल आप नहीं कर सकते, तो मैसेज करते रहते हैं जब भी मौका मिलता है। तो मैसेज आया हुआ था, मैंने सुना उनका मैसेज, तो बता रही थी कि मेडिसिन लेकर आई थी कल, तो कल नहीं संडे को मेडिसिन लेकर आई थी। जन्नत की भी जब मेडिसिन लानी थी, उसे भी कोई नहीं फ़र्क पड़ रहा, बुखार हो गया है जन्नत को भी, मेरी बेटी को। और
الرجی پہلے سے کچھ کم ہے، لیکن بخار جو ہے نا وہ بار بار ہو جاتا ہے، اور اس کے کان میں بہت زیادہ درد آج کل ہو رہا ہے۔ تو میں نے یہ فیل کیا ہے کہ ایک تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ریشہ وغیرہ یا جسے آپ کوئی ایسی چیز ہوگی بادی وغیرہ جو کان میں چلی جاتی ہوگی، جس کی وجہ سے اس کے کان میں بھی درد ہوتا ہے۔ کیونکہ مجھے سانس کی پرابلم ہے نا، تو سانس کی پرابلم تب ہی ہوتی ہے جب یہاں پر فلو جم جاتا ہے سینے پر۔ تو ہو سکتا ہے کہ میری وجہ سے میری بیٹی کو بھی انہی صورتحال کا سامنا ہو، اور بار بار اسے جو سردیوں میں خاص طور پر بارکنگ کف لگ جاتی ہے، اس کے پیچھے بھی یہی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ بہرحال اس کی میڈیسن لے کر آئے ہیں، کل رات تک تو رابطہ ہوتا رہا، تو پتہ چلا کہ کوئی نہیں آرام آیا۔ میرے بات کرتے ہوئے نا مجھے کہتی ہے، جنت کہتی ہے بابا مجھے کسی کی نظر لگ گئی ہے تو میں بیمار ہو گئی۔ میں نے کہا کوئی نہیں بیٹا، اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے گا۔ پھر صبح آپ کی بھابھی سے میسج پر جب بات ہوئی، انہوں نے میسج کیا کہ مجھے کوئی آرام نہیں آ رہا، جو میں میڈیسن نہیں لے کر آئی۔ مثانے میں بھی تکلیف ہونے لگ گئی ہے، اور وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے نا سوجن بھی ہو رہی ہے، میرے چہرے پر، میرے ہاتھ پاؤں پر سوج رہے ہیں آہستہ آہستہ۔ تو اب میں کیا کروں؟ اب یہ ہے کہ جایا بھی نہیں جا سکتا، پھر بندہ شہر جانا اب ہمارے لیے کافی مشکل ہو چکا ہے، کیونکہ پہلے میں جب وہاں پر موجود ہوتا تھا تو میرے ہوتے ہوئے تو یہ چیزیں کوئی نہیں پرابلم کرتی تھی۔ تو کبھی بھی میں نے آپ کو بتاتا تھا کہ ہم آج میڈیسن یہاں پر لینے کے لیے گئے، وہاں پر لینے کے لیے گئے، لیکن اب صورتحال جو ہے نا وہ بڑی مشکل ہو گئی ہے ان کے لیے، ماں بیٹی کے لیے، کہ کیسے جائیں اس بیماری کی حالت میں۔ نہ تو وہ موٹر سائیکل چلا سکتی ہے، نہ کوئی ایسا ہوتا ہے کہ جسے کہیں کہ جی آپ ہمارے ساتھ چلیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ پر اس کے اپنے مسائل ہوتے ہیں۔ تو ویسے ڈاکٹر نے کہا تھا انہیں کہ 1 ویک کی میڈیسن لے جائیں آپ، اور اگلے سنڈے آپ نے دوبارہ آنا ہے۔ تو میری بیوی کہہ رہی تھی کہ میں نے ڈاکٹر سے کہا ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ نا مجھے 15 دن کا ٹائم دیں، 15 دن کی میڈیسن دے سکتے، کیونکہ اگلے ویک تو میں نہیں آ پاؤں گی۔ تو یہ صورتحال ہے، اور جب ایسے معاملات میں سنتا ہوں تو یقین کریں یہ پردیس نا تکلیف تب ہی دیتا ہے جب آپ کے ساتھ اس طرح کی صورتحال ہو جاتی ہے۔ پھر میں اداس ہو گیا، میں کیا کر سکتا تھا؟ دیکھیں میں نے انہیں کہا ہے کہ آپ زیادہ پانی پیا کریں، جس طرح آپ مجھے مشورہ دیتے ہیں کہ یہ کہیں۔ مجھے پچھلے دنوں میری ایک بہن نے کمنٹ کر کے کہا تھا کہ جو کارن ہوتی مکی کے نا جو بال ہوتے ہیں نا اوپر، وہ انہیں پانی میں ابال کر تو وہ پانی تھوڑا تھوڑا پیا کریں، تو وہ بھی کہا ہے۔ اور اسی طرح کے مشورے دے رہا ہوں کہ آپ تھوڑا تھوڑا کر کے پانی پیا کریں، اللہ پاک اسے صحت تندرستی دیں۔ اور ڈاکٹر کہہ رہا تھا کہ آپ کے نا چھوٹے چھوٹے نا ذرے آ رہے ہیں مثانے سے۔ اب اللہ پاک بہتر کرے، وہ پتھری ہو یا کوئی، یہ تو پچھلے تقریباً 6 ماہ سے ایسا ہوتا آ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی اندرونی بیماری بن جائے جس کی وجہ سے ہمیں بعد میں پتہ بھی نہ چلے اور معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں۔ تو ابھی تک تو تسلی دے رہا ہوں۔ کئی بہنیں مجھے کہتی ہیں کہ آپ پاکستان چلے جائیں اور جا کر ان کا علاج کروائیں۔ قسم سے یہ جو یہاں آنے کا ڈیسیژن لیا ہے نا، یہ بھی بڑی مشکل سے لیا ہے، بڑی مشکل سے لیا ہے۔ میں آنا ہی نہیں چاہ رہا تھا، میں آتا ہی نہیں پایا۔ اگر میرے معاملات وہاں پر ٹھیک ہو جاتے نا تو میں کبھی بھی یہاں نہیں آتا۔ مجھے پتہ تھا، میں بیمار تھا، میری وائف بیمار تھی، اور اسی بیماری میں اسے چھوڑ کر آیا ہوں۔ تو ابھی حالات ٹھیک ہوں گے، یہ قربانی دے رہے ہیں ہم۔ پتہ نہیں، شاید میں آپ کے سامنے یہ چیزیں کیوں بیان کرنے لگ جاتا ہوں، اسی لیے کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ میرے خاندان کی طرح ہیں، اور میں آپ کے سامنے آ کر یہ باتیں کرنے لگ جاتا ہوں۔ ادروائز میرے اندر جتنی ہمت ہے نا، میں ان چیزوں کو برداشت کر رہا ہوں۔
آپ اندازہ لگائیں، آپ جو بہنیں جن کے ہسبینڈ باہر ہوں گے، یا وہ بھائی جن کی پیچھے فیملی ہے، اگر اس طرح کی سچویشن میں وہ پھنس جاتے ہیں تو ان کے دل پر کیا گزرتی ہوگی.